हेलो गाइस, क्या हाल है आपके। आज हम बात करेंगे बुर्ज जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न के बारे में। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न से ताल्लुक़ रखने वाले हजरात, इस वीक में आपके कुछ स्पेसिफिक प्लान्स हैं, कुछ मीटिंग है और कोई ट्रिप है जो कि आने वाले वक्तों में रुकता हुआ नज़र आ रहा है। वो रुक जाएंगे जिससे आप मायूसी का शिकार हो जाएंगे। लेकिन याद रखें, ये जो आपकी मीटिंग्स हैं या प्लान्स हैं और ये जो ट्रिप है जो आपके रुक गए हैं, आने वाले वक्तों में वो दोबारा होते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि जुपिटर और सैटर्न आपके घर के ज़ायचे में मौजूद हैं और उनकी मौजूदगी की वजह से आपके जो काम रुक गए हैं, यकीन जाने वो पूरे होते हुए नज़र आ रहे हैं। बुर्ज जद्दी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात, इस हफ़्ते आपने अपने लाइफ पार्टनर, अपने शरीके हयात, अपनी ज़िंदगी के सफ़र के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करना है, उन पर ख़ास तवज्जो देनी है, उनका ख़ास ख़याल रखना है। रिलेशनशिप को आपने मज़बूत करना है, उसके साथ रोमांस लेकर आएँ, उसके रिलेशनशिप को समझें, उसके प्यार को समझें, जो कि आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। अगर आप सिंगल हैं, अकेले हैं, तो फिर याद रखें कि इधर आपको लक बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है, किस्मत आपके साथ है। लेकिन आपने अपने आप को आर्गुमेंट से बचाना है, अपने आप को बहस से बचाना है। जुपिटर और सैटर्न की मौजूदगी बता रही है कि जो आपकी डूबी हुई रकम है, आपका रुका हुआ काम है, वो ज़रूर पूरा होगा और पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है। और जो आपकी डूबी हुई रकम है वो आपको दोबारा मिल सकती है। जो काम आपका रुका हुआ है वो इस हफ्ते पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है और आपको ऐसे मौके मिल सकते हैं कि आप अपना काम दोबारा शुरू कर सकें, नए सिरे से शुरू कर सकें और उसमें कामयाबी नज़र आ रही है। और इसके लिए आपने मोहतात रहना है, पूरा वीक पूरा मंथ आपने मोहतात रहना है और ऐसे लोगों से बचना है जो शर पसंद हो, जो शर फैलाते हों। नेगेटिव बातों से, नेगेटिव लोगों से, नेगेटिव माहौल से आपने अपने आप को बचाना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी जो है वो मसाइल को बढ़ा देती है और इसमें मसाइल का हल नज़र नहीं आता, बल्कि इंसान मज़ीद परेशान हो जाता है। तो बेहतर ये है कि आपने अपने आप को इन चीज़ों से दूर रखना है, बल्कि उल्टा आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे, परेशानियाँ आपकी बढ़ जाएंगी, आप सोचों में घिर जाएंगे, आप मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हो जाएंगे। नेगेटिविटी जो होती है वो इंसान को फ़ायदा नहीं पहुंचाती, वो इंसान को नुकसान पहुंचाती है। और ये हमारे ऊपर होता है कि हमने किसके साथ रहना है, हम ना कि हमारे लिए क्या चीज़ पॉजिटिव है और क्या चीज़ हमारे लिए नेगेटिव है। अच्छा, एक बात याद रखिएगा कि सिर्फ लोग ही हमारे ऊपर नेगेटिविटी नहीं डालते, बल्कि वो हमारे जो अखराजात होते हैं, हमारे ज़्यादा अखराजात अगर हमारे एक्सपेंसिव हमारे बजट से ज़्यादा हो जाएँ तो वो भी हमारे अंदर एक नेगेटिविटी डाल देते हैं। तो अपने एक्सपेंसिव को, अपने अखराजात को आपने खुद कंट्रोल में रखना है, क्योंकि इससे कुछ आपके अखराजात बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। आपकी बजट के हिसाब से आप अब अखराजात ज़्यादा करेंगे, लेकिन आप उसके ऊपर काबू पा सकते हैं। ये आपके अपने ऊपर है कि आप किस तरीके से अपने बजट को लेकर चलेंगे, अपने अखराजात को लेकर चलेंगे। तो फिर ये जो गैर ज़रूरी आपके अखराजात आपके ऊपर आ रहे हैं और जिसकी वजह से आप स्ट्रेस का शिकार हो रहे हैं, आप स्ट्रेस में आ रहे हैं, आप दबाव में आ रहे हैं, तो आपने इसको खुद सॉल्व करना है और ये सॉल्व हो जाएगा। अपने आप को इन चीज़ों से आपने बचा के रखना है। और यहाँ पर मून का ताल्लुक बहुत गहरा है, क्योंकि मून एक ऐसे हिस्से में दाखिल हो चुका है जहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़र्डिक साइंस रखने वाले लोगों के जो अखराजात हैं वो ज़्यादा होते हुए नज़र आ रहे हैं और उनके अखराजात के लेवल को जो है वो हाई करता हुआ नज़र आ रहा है। अगर बिज़नेस के मामलात को देखा जाए तो बिज़नेस आपका यहाँ पर बेहतर होता हुआ नज़र आ रहा है, तरक्की की तरफ आप बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। मैंने पहले भी ज़िक्र किया है कि जो नए काम अगर आप शुरू करने वाले हैं तो उसमें आपको कामयाबी होगी और जो पुराने रुके हुए काम हैं वो पूरे होंगे। अच्छा, यहाँ पर एक ज़रूरी बात यह है कि एक अनएक्सपेक्टेड सपोर्ट आपको मिलेगी, ठीक है, जो कि आपके काम को आगे बढ़ाएगी और ये आपकी क्वालिटी ऑफ वर्क को अच्छा करेगी, आपका काम जो है वो बेहतरीन होगा। बहुत सारे ऐसी बातें नज़र आ रही हैं, नए लोगों से मुलाकातें नज़र आ रही हैं, बहुत ज़्यादा नए ताल्लुकात आपके बनेंगे, नए लोगों से आपकी जान पहचान होगी। अगर आप अपनी सिचुएशन को, लीगल मैटर्स को सही करना चाहते हैं, एजुकेशनल आपके कुछ प्लानिंग्स हैं, अगर आप
کے پاس کچھ ایسے کام ہیں جیسے کہ پیپر ورک لکھنا چاہتے ہیں، کوئی اسکرپٹ لکھنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کوئی کورس ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کی انڈرسٹینڈنگ یہاں پر بہت اچھی نظر آ رہی ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ آپ بہت زیادہ ذہانت کے ساتھ تمام کاموں کو سر انجام دے سکیں گے۔ نمایاں کامیابی آپ کو ملے گی، آپ کی ہر قدم پر آپ کو کامیابی ہی ملے گی، ناکامی اس دفعہ دیکھنے کو نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور یہاں پر ایسا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے کہ آپ کو پہلے سے کوئی پلاننگ کرنی پڑے گی، پہلے سے آپ کو کوئی منصوبے بنانے پڑیں گے، ایسا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ اس کے بغیر ہی آپ کافی کاموں میں آگے قدم بڑھائیں گے اور مختلف امور میں آپ ترقی حاصل کریں گے، کیونکہ جیپیٹر کی موجودگی کامیابی کو ظاہر کرتی ہے۔ جیپیٹر کا ہونا کامیاب ہونے کی نشانی ہے، اور کوئی ایسی چیز آپ کی راہ میں نظر نہیں آ رہی ہے کہ جو آپ کو پریشان کرے، نقصان کرے۔ اگر کوئی پریشانی یا نقصان آپ کو پہنچے گا تو صرف آپ کی اپنی وجہ سے پہنچے گا کہ کوئی آپ ایسا کام نہ کر لیں، ایسا فیصلہ نہ کر لیں جو کہ آنے والے وقتوں کے لیے صحیح نہ ہو۔ اور یاد رکھنا ہے آپ نے کہ آپ نے اس ٹائم اپنی اٹینشن اپنی فیملی لائف کو زیادہ دینا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مون کی موجودگی بھی ظاہر ہو رہی ہے، تو مون کی موجودگی اس بات کو ظاہر کر رہی ہے کہ اگر آپ نے کوئی قرض لیا ہوا ہے، کوئی شیئر لیے ہوئے ہیں، اور آپ کا کوئی یعنی کہ جوائنٹ بزنس ہے جو آپ پارٹنرز کے ساتھ مل کر رہے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو تھوڑا ٹائم دینے کی ضرورت ہے۔ تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے تعلقات کو اور اس قسم کے تعلقات کو بہت زیادہ دھیان میں رکھیں، بہت زیادہ نظر رکھیں، بہت توجہ دیں۔ اگر آپ کو ذرا بھی کوئی اونچ نیچ نظر آتی ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ جیسے آپ کو کوئی نقصان پہنچنے والا ہے، یا کسی بھی قسم کی ناکامی آپ کو ملنے والی ہے، یا کسی بھی قسم کی پریشانی کا آپ کو سامنا کرنا ہے، یا پھر جو آپ کا پارٹنر ہے آپ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ صحیح ڈیلنگ نہیں کر رہا ہے، یا اس قسم کی ڈیلنگ کر رہا ہے جو آنے والے وقتوں کے لیے آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، یا پھر آپ کا پارٹنر کچھ ایسے کام کر رہا ہے، کچھ ایسے فیصلے لے رہا ہے جو کہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، آپ کے آنے والی وقتوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے، تو پھر آپ کو بہت سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے۔ تو پھر آپ کے لیے یہ وقت اپنے راستے الگ کرنے کا ہے۔ آپ کو بڑا ہی سوچ سمجھ کے اپنے راستے الگ کر لینے چاہیے کہ خدا نہ خواستہ کہ بعد میں کوئی آپ کو پریشانی کا سامنا دیکھنا پڑے۔ اچھا، برج جدی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، اب بات کرتے ہیں کہ جو لوگ اپنی نیو جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کام دیکھنا چاہ رہے ہیں، کوئی چھوٹا موٹا بزنس کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ویک اور اس سے اگلا ویک بہترین ہے۔ تھوڑی مشکل آ سکتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ مایوسی کا شکار ہو جائیں۔ دیکھیں، مشکلات زندگی میں آ جاتی ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم لوگ ہاتھ پر چھوڑ کر بیٹھ جائیں، اور اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہمت کریں اور آگے بڑھیں۔ تو اگر آپ لوگ اپنا کوئی نیا کام شروع کرنے والے ہیں، کوئی بزنس اسٹارٹ کرنے والے ہیں، یا نئی جاب اسٹارٹ کرنے والے ہیں، تو یہ 2 ہفتے جو ہیں، آنے والے 2 ہفتے وہ آپ کے لیے اچھے ثابت ہو رہے ہیں، اچھے نظر آ رہے ہیں، اور ان میں سے کسی بھی دن آپ کا انٹرویو جو ہے وہ کامیاب ہو سکتا ہے۔ بزنس کے معاملات بھی آپ کے کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، گھریلو طور پر بھی آپ کو کوئی خوشی مل سکتی ہے، کوئی سکون مل سکتا ہے۔ اگر آپ نے بیرون ملک کے لیے بھی کوئی پیپرز وغیرہ جمع کروائے ہوئے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ بیرون ملک سفر کریں، یا ان 2 ویکس میں آپ کا بیرون ملک سفر ہے، تو پھر وہ کامیاب ہوگا، اور جو بھی اس کے لیے آپ پیپر ورک کریں گے وہ ضرور کامیاب ہوگا۔ اچھا، اس ٹائم اور ان آگے آنے والے ویک میں آپ کا جو لکی کلر ہے وہ بلو ہے۔ بلو کلر آپ اپنی ہر چیز میں استعمال کریں، زیادہ سے زیادہ اس کا استعمال رکھیں، یہ بہت لکی ثابت ہوگا آپ کے لیے۔ لائٹ بلو کلر وہ کلر ہے جو آپ کے اندر انرجی پیدا کرے گا۔ لائٹ بلو کلر، اگر آپ کی کوئی میٹنگ ہے، کوئی آپ کی ملاقات ہے، کوئی آپ جاب کے سلسلے میں جا رہے ہیں، یا آپ کی کوئی میٹنگ ہے، یا آپ کوئی نیا کام شروع کرنے والے ہیں، تو آپ لائٹ بلو کلر کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کیونکہ لائٹ بلو کلر آپ کے لیے بہت زیادہ لکی ثابت ہوگا۔ دیکھیے، کچھ کلر ایسے ہوتے ہیں جو ہماری زندگی میں بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں، اور آپ کا جو اس ٹائم کلر ہے وہ لائٹ بلو کلر ہے، اور یہ کلر آپ کو پازیٹیوٹی دے گا، انرجی دے گا، اور اچھی خبر دے گا، ضرور دے گا، کیونکہ مون، جوپیٹر اور سیٹرن کی موجودگی اس بات کا پتہ دے رہی ہے کہ آپ کے حالات بدلیں گے، آپ کی خاموشی اور آپ کے صبر کا آپ کو پھل ملنے والا ہے۔ جو اتنے عرصے سے آپ خاموش رہ کے ان چیزوں کو برداشت کرتے آ رہے تھے، ناکامیوں کو دیکھتے ہوئے آ رہے تھے، آج آپ کو اس کا پھل ملے گا۔ آگے آنے والے ہفتوں میں اور اس سے آگے آنے والے ہفتوں میں ستارے آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ ستارے جب تک آپ کے ساتھ رہیں گے، آپ
کی قسمت آپ کے ساتھ رہے گی، آپ کی قسمت آپ کا ساتھ دے گی۔ جو تکلیفیں آپ پہلے سہ چکے ہیں وہ اب نہیں سہیں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو آسٹرو ورلڈ اردو پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ بس کیپریکارن والوں، تم لوگوں کو ایک نصیحت ہے کہ اپنی انا اور اپنی ضد کو اپنے قابو میں رکھنا، کیونکہ تمہاری ضد اور تمہاری انا جو ہے نا، وہ معمولی سے معمولی بات کو بھی بڑا کر دیتی ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں۔